السلام علیکم ویورز، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ابھی ہم عمرہ ادا کر رہے ہیں، یہ ہے صفا، ساتھ میں مروہ، صفا مروہ، ویڈیو کو پوری دیکھو، سبحان اللہ کیا حسین منظر ہے، ماشاءاللہ یہ سبز پتیوں کے نیچے مرد حضرات دوڑ رہے ہیں لیکن عورتوں کو نہیں دوڑنا پڑتا اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو عمرہ ادا کرنے کی توفیق عطا کرے ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ چینل کو سبسکرائب لائک دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں